जी प्यारे दोस्तों, ये जी हमारा उठाली जो आपको हम दिखाई थी, ये आपको दिखा रहा हूँ रवा। आपको नज़र आ रहा होगा वाइट रवा, ये बीच में रवा नज़र आ गया। अब इसको ठंडा होने देता हूँ, निकाल रहा हूँ, बाद में निकालूंगा। मैंने क्या दोस्तों को दिखा दिया जाए कि ये पारा सिरे मंजिल पे आ जाता है। प्यारे दोस्तों, ये टिनकू पारे को मुफरत किया हुआ है। अब बरकातहू जनाब। प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? ठीक हो? खैरियत है? मुझे यकीन है कि अल्लाह की गारंटी कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। और आका नबी पाक सरकार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम मैं भी अर्ज़ करता हूँ, आप भी दोस्त अर्ज़ करें सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही मुहम्मद व आलिही व सहबिही मुबारक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो अमल आप देख रहे हैं, ये सिमरफार, गंधक और पारा, ये इसमें मैंने डाला हुआ है। जितना वो पारा था वो था, उससे मैंने डबल इसमें सुहागा डाला हुआ है। ये देखिए, ये सुहागा डाला हुआ है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि ये आप देखें कि मैंने इसकी आग ख़त्म कर दी, ठीक हो गया जी। अब मैं इसको 1 चम्मच और देने लगा हूँ, ठीक है जी। ये दे दिया। अब इसको हल्की सी आग फिर दूंगा, ठीक है जी। जैसे आग हम देंगे तो फिर इंशाअल्लाह आप देखेंगे। इसका तरीका मैंने यही रखा हुआ है, थोड़ी थोड़ी आग देते रहता हूँ, आग दे रहा हूँ, फिर इसको चला देता हूँ, फिर बंद कर देता हूँ। फिर इसको ये जो सुहागा बीच में डाला है, इसकी फ्लावर फूड दवाई के साथ ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये आग को दोबारा चलाना पड़ेगा, इसलिए ज़रा आप इंतज़ार करें, ठीक है। बहुत आहिस्ता आग देनी है आपने, ऐसे थोड़ी थोड़ी, हाँ, ज़्यादा नहीं। ऐसे आहिस्ता आहिस्ता, ज़्यादा नहीं आग देनी, ठीक है। ये फुल कर बाहर भी ना जाए, इधर ही बैठता जाए, ठीक हो गया जी। ठीक है दोस्तों, तो ये एक मैंने टिनकू पारा था, मेरे एक दोस्त ने, बल्कि शागिर्द ही हैं, नाम उनका मोहम्मद रमज़ान साहब है। तो वो कह रहे थे जी मैंने टिनकू पारा बनाया हुआ है जी, तो वो जी काला है जी, फलाना है जी, वो जी टूट जाता है जी, तो उसका को हल। मैंने कहा मुझे भेज दो। उन्होंने भेजा, मैंने इसको मुफरत किया। तो मुफरत करने के बाद मैंने इसको अभी चेक कर दिया है। इस कुठाली में, ये वाली कुठाली में कुछ इसके शराके ये सुहागे में साइडों पर आ गए हैं, तो मैंने इसको फेस करके रखा हुआ है संभाल कर कि इसको भी हम इकट्ठा करके इसमें से जो भी मिले, रत्ती 2 रत्ती जितना मिले उसको लेंगे। अच्छा, तो ये हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 30 ग्राम है। अब इसको डबल चांदी से निहार करूँगा, फिर इसको देखूँगा इसमें क्या कमी रह गई है। अगर वो कमी होगी तो ज़रूर उसको निकालूँगा। जैसे निकालूँगा तो फिर दोस्तों को भी पेश करूँगा, ठीक है। और ये अमल तो आप सबको पता है, लोग फ़ोन करते हैं कि हमने उस्ताद मोहतरम, मैं कहता हूँ उस्ताद तो नहीं, आप उस तालिब इल्म समझ लें तो बड़ी बात है। तो वो कहते हैं जी हमने कुछ ऊपर के थे, पता नहीं उनका नाम क्या था, मैं कोशिश करता हूँ उनकी अगर आवाज़ वगैरह लगाएगी तो मुझे तो यकीन नहीं लगाई जाएगी, मुझे लगाना नहीं आता। उसने 3 दफ़ा बनाया। पहली दफ़ा बनाया तो उसने मायूसी से मुझे कहा कि उस्ताद मोहतरम गंधक सिमरफार और पारे को मैंने 2 किलो की आग दी, 0 रिज़ल्ट आया। मैं खामोश हो गया। मैंने कहा बेटा मैं तो ऐसे देता हूँ। दोबारा फिर उसने किया तो उसको कुछ थोड़ा बहुता मिला, फिर उसने किया तो अब उसको पूरा मिला। अब आज उसने बड़ा खुश होकर कहा जी मेरा जी वो गंधक पारा और सिमरफार वाला ना निकला है जी पूरा, अब आगे क्या करना है। मैंने कहा आगे फिर वीडियो देखो, वो वीडियो देखो ज़रा तुम्हें समझ आए
کہ میں کیا کہا ہے، اس کے اوپر آپ کام کریں، انشاءاللہ اللہ پاک کامیابی دے گا۔ تو بازار تو چلا ہی جاتا ہے آدمی، ویسے بھی گھومنے پھرنے تو چلو محنت کر کے جائے گا تو چلو کو روزی روٹی لے گا۔ دیکھو نا، ہم جو 10,000 لگائے ہیں، ہمارے ساتھ 2,000 بھی آ جائیں، 5,000 آ جائیں، جتنے بھی آ جائیں تو ہمارے لیے الحمدللہ، میں تو ان کو بہت اچھا سمجھتا ہوں کہ کسی سے مانگنے نہیں پڑتے، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑتا، اور عزت سے آدمی کا وقت گزر جاتا ہے۔ تو چلو، جب چاندی کے بھاؤ میں آپ بیچیں گے تو وہ وقت آئے گا چاند سونے کے بھاؤ میں بھی نکل جائے گا، وہ بھی اللہ تعالیٰ خزانے کا دروازہ کھول دے گا۔ دینا تو اللہ نے ہے نا بندے کا، کوئی بات نہیں، بندہ تو بس ایک انسان، اللہ تعالیٰ دیتا ہے سب کو، یہ فن بھی اللہ کی طرف سے ہی ہے۔ کسی کو کہہ دے میں دیتا ہوں، نہیں، بندے کو صرف وہ وسیلہ بنواتا ہے، دیتا خود ہی ہے، جس کو چاہے دیتا ہے، جس کو چاہے نہیں دیتا۔ یہ ہم لوگ عجیب و غریب باتیں کرتے رہتے ہیں۔ تو میری تو درخواست ہے کہ آپ سب کچھ چھوڑ دیں، ایک کام ذہن میں کریں، کوشش کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محنت کرنی ہے، تو ایک تو درود چلا گیا، ایک سنت ہوگی، کام کرنا ہے۔ میں بھی کام کر رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ میں کام کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود تو سلام بھیجا گیا، صلی اللہ علیہ محمد علیہ وسلم، ایک ان کی یہ سنت ہے۔ دوسرا، کسی کے ساتھ اچھے بات کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ایسے ہی آپ کھانا کھانے لگتے ہیں نا میرے بھائی، تو کھانا کھائیں، ایک دفعہ الدروشی پڑھیں، ایک دفعہ علم پڑھیں، 3 دفعہ کرسی پڑھیں، اور ولی کرام نبی کرام سے حضور پیش کریں، اور پھر کیا کریں کہ یہ سنت ہے آپ کی، تو صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، چھوٹا درود پڑھ لیں کہ آپ بھی کھانا کھاتے تھے، پانی پینے لگے ہیں، آپ ایسے درود شریف پڑھیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ پانی پیتے تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ساتھ ساتھ عشق میں محبت بڑھے گی، سرکار پر درود جائے گا، فرشتے آپ کا اثار کریں گے، اور اللہ کے حضور پیش ہوں گے کہ آپ کے محبوب سے محبت کر رہا ہے۔ پھر جیسے اللہ کو تو پتہ ہوتا ہے، جیسے اگوائیاں آتی ہیں تو اللہ اور مزید خوش ہوتا ہے کہ اب تو میں اس کو اپنی رحمت میں لے لوں، تو کھانا بھی کھانا ہے۔ جیسے دنیا کا کوئی بھی کام ہم نے کرنا ہے تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ ہے، جو صحیح کام ہے، غلط کی بات نہیں میں کر رہا، چوری کی بات نہیں کر رہا۔ آپ نے سفر کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرتے تھے۔ آپ نے غسل فرمانا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے تھے۔ آپ نے کپڑے تبدیل کرنے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبدیل کرتے تھے۔ آپ نے جوتنا پہننا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پہنتے تھے۔ آپ نے لیٹنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی لیٹتے تھے۔ آپ نے سونا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سوتے تھے۔ آپ نے سیدھے پاسے سونا ہے، اپنا ہاتھ کان کے نیچے رکھیں گے، یہ اس سے میم بن جائے گا، بازو یہ بن جائے گی، کمر کے بیک سے میم بن جائے گی، ابھی گھٹنوں سے لے کر آگے پاؤں تک دار بن جائے گا، جسم آپ کا شکل محمدی اختیار کر لے گا۔ درود و سلام سرکار پر پڑھتے رہیں، فرشتے اثار رکھیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوتے رہیں گے کہ یہ دیکھو جی، آپ کا تو بندہ اس طرح عشق میں ہے کہ اپنے جسم کو بھی سرکار کے نام پہ ڈال دیا ہے۔ تو بات ہے دوستوں سمجھنے کی یا سمجھانے کی۔ مجھے تو چھوٹی چھوٹی باتیں اچھی لگتی ہیں، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی ہمارے لیے ہیں وہ نمونے ہیں۔ اگر ہم نے ہر کام، جو ہر ادا ہے، اس ادا کو ہم کیا کریں گے، ادائے مصطفیٰ بنا لیں، تو میرا خیال کہتا ہے بھائی جھوٹ تو بڑی دور کی بات ہے، سوچ بھی نہیں ہے کہ جھوٹ بولنا کسی سے۔ آگے میرے دوستوں کی بات ہے، نماز پڑھیں، سرکار پر درود و سلام بھیجیں، ماں باپ کا ادب کریں، اگر دنیا سے چلے گئے تو ان کی قبر کی سپورٹ کر زیارت کریں، اور اللہ تعالیٰ ایک حج کا ثواب دیتا ہے۔ وہ ان کے عمل سے کیسے ہیں، آپ کا عمل تو اپنا ہوگا، تو ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں، اور ان کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی التجا کریں کہ یا میرے مبارک قبول فرمانا، تو اللہ پاک قبول فرماتا ہے۔ اور میرے دوستوں اللہ حافظ۔ یہ آپ کو جو آج میں ویڈیو دے رہا ہوں، اس کا کو اگر اس کو اچھی لگے تو دعا دینا، ٹھیک ہے جی۔ باقی انشاءاللہ یہ کام تو چلتے رہتے ہیں۔ تو فارمولہ میں نے بول دیا جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ یہ دیکھیں نا، بھرا ہوا کٹھیالی ہے، اس کو میں اب اتنی ہلکی آگ دے رہا ہوں کہ یہ نیچے بیٹھ جائے، کٹھالی کے اندر چلا جائے، ابل کر باہر نہ آئے، ٹھیک ہے نا۔ اس میں اگر دانتیں نہ ہوں تو یہ سرخ نہ ہوتا، ٹھیک ہے نا۔ یہ سرخ کیوں ہوتا ہے، اس کے اندر دانتیں ہیں، یہ دیکھو، ٹھیک ہے نا۔
تو وہ رات آ جائے گی انشاءاللہ، باہر آئے گی. ٹھیک ہے دوستوں، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.